औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह अन-निसा आयत नंबर 41। फ़कैफ़ इज़ा जि'ना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जि'ना बिका अला हउलाइ शहीदा। ज़रा सोचो इस वक़्त इन लोगों का क्या हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे, फिर इन गवाहों पर ए नबी आपको गवाह बना देंगे। पीछे हम बुख़ल का ज़िक्र पढ़ रहे थे और ये भी कि अल्लाह ताला किसी के ऊपर ज़रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। और अल्लाह ताला कह रहा था कि अल्लाह ताला फरमा रहे थे कि अपने माल में से खर्च करो, बुख़ल मत करो। और यहाँ पे ये है कि इस आयत में मैदान हशर की कैफियत का ज़िक्र अल्लाह ताला कर रहे हैं और अल्लाह ताला की अदालत का ज़िक्र यहाँ पर हो रहा है। इस वक्त हर उम्मत में से एक गवाह लाया जाएगा क़यामत वाले दिन, जो इस उम्मत का नबी होगा, और वो ये गवाही देगा कि या अल्लाह मैं तेरा पैगाम और तेरा अहकाम उम्मत को पहुंचा दिए थे और फ़लाँ लोगों ने तो इन्हें तस्लीम कर लिया था और कुछ लोगों ने नाफरमानी और कुफ़र किया था। लेकिन इस उम्मत के नाफरमान लोग जो है वो साफ मुकर जाएंगे और कहेंगे कि हमारे पास तो कोई डराने वाला नहीं आया था। ये नाफरमान लोग जो हैं वो अल्लाह ताला के दरबार में भी झूठ बोलने से बाज नहीं आएंगे और अपने नबी की जो शहादत है उसे झुटलाकर उन्हें मशकूक बनाने की कोशिश करेंगे। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाया जाएगा तो आप इन अम्बिया की शहादत की तस्दीक करेंगे। इस वक्त भी नाफरमान लोग जो है अपने हरदर्मी से बाज ना आएंगे और कहेंगे कि ये तो इस वक्त मौजूद ही ना थे, ये कैसे अम्बिया की तस्दीक कर सकते हैं। इस वक्त आप फरमाएंगे कि मैं तो अल्लाह की वही की रूह से दुनिया में भी साबका अम्बिया की तस्दीक करता रहा, फिर आज कैसे तस्दीक ना करूँगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया कि मुझे कुछ कुरान सुनाओ। मैंने अर्ज़ की, भला मैं आपको क्या सुनाऊँ, आप ही पर तो कुरान उतरा है। आपने फरमाया ठीक है, मगर मुझे दूसरों से सुनना अच्छा लगता है। इब्न मसूद कहते हैं कि फिर मैंने सूरह निसा पढ़ना शुरू किया और जब इस आयत पर पहुँचा, यानी यही वाली आयत जिसका जिक्र है, तो आपने फरमाया बस करो। मैंने देखा तो इस वक्त आपकी आंखों से आंसू बह रहे थे। इस आयत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अम्बिया पर फजीलत साबित होती है, क्योंकि सबका तमाम अम्बिया पर शहादत देने का शर्फ जो है वो सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल होगा। और सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद जब सूरह निसा पढ़ते पढ़ते इस आयत पर पहुँचे तो फरमाया कि शुक्र और मसरत की वजह से आपकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। यानी एक तरफ तो अल्लाह की अता करदा फजीलत पर इंतहाई खुशी की वजह से और दूसरा अल्लाह की सता पर इंतहाई शुक्रगुजारी के तौर पर आपके आंसू बह रहे थे। यानी ये एक एजाज़ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है दूसरी कौमों पर, कि आप दूसरी कौमों पर भी गवाह होंगे। यौमा इज़्न युवद्दुल्लज़ीना कफ़रू व असाउ रसूल लौ तुसव्वा बिहिमुल अर्द। इस दिन जिन लोगों ने कुफ़र किया और रसूल की नाफरमानी की होगी, ये आरज़ू करेंगे कि काश ज़मीन फट जाए और वो इसमें समा जाएँ और वो अल्लाह से कोई बात छुपा न सकेंगे। फिर जब अल्लाह ताला के रूबरू ऐसे नाफरमान लोगों पर शहादतें मुकम्मल हो जाएंगी और शहादतों की बिना पर इन पर जुर्म भी साबित हो जाएगा, तो इस वक्त ये लोग क्या आरज़ू करेंगे, काश ज़मीन फट जाए और हम इसमें समा जाएं, ताकि अपनी नाफरमानियों के बुरे नताइज और अज़ाब से हमें निजात हासिल हो जाए। लेकिन ये किसी सूरत में मुमकिन ना होगा। या अय्युहल्लज़ीना ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा हत्ता तअलमू मा तक़ूलून वला जुनूबन इल्ला आबिरी सबीलिन हत्ता तग़तसिलू। ए ईमान वालों, नशे की हालत में नमाज के करीब तक ना जाओ, यहाँ तक कि तुम्हें ये मालूम हो सके कि तुम नमाज में क्या कह रहे हो, और ना ही जुम्बी नहाए बगैर नमाज के करीब जाए, इल्ला ये कि वो राह तय कर रहा हो, यानी कि वो मुसाफिर हो। और अगर बीमार हो या सफ़र हालत में हो, या तुम में से कोई शख्स सफ़र हाजत करके आए या तुमने अपनी बीवियों को छुआ हो, फिर तुम्हें पानी न मिले, तो तुम अपने चेहरों और हाथों का मसा कर लो और नमाज अदा कर लो। यकीनन अल्लाह नरमी से काम लेने वाला है और बख्शने वाला है। इस आयत में हमें एक चीज़ से मना किया जा रहा है और दूसरे का हुक्म दिया जा रहा है। जिस चीज़ से मना किया जा रहा है वो ये है कि ये आयत हुर्मत शराब की अहकाम की दूसरी कड़ी है, यानी पहले भी इसका जिक्र आ चुका है और अब दूसरी बार आ रहा है। इस सिलसिले में पहली आयत जो नाज़िल हुई वो सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 219 है, जिसमें सिर्फ ये बताया गया कि शराब और जुए में कुछ फ़ायदे भी हैं, ताहम इनके नुकसानात जो हैं वो इनके फ़ायदे से ज़्यादा हैं। सहाबा कराम ने इसी वक्त से शराब छोड़ दी थी। फिर इसके बाद ये आयत नाज़िल हुई। सैयदना अली बिन अबी तालिब से रवायत है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ़ ने हमारे लिए खाना बनाया, दावत दी और हमें शराब पिलाई। शराब ने हमें मदहोश कर दिया। इतने में नमाज का वक्त आ गया। उन्होंने मुझे इमाम बनाया। मैंने पढ़ा कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून व नहनु नअबुदु मा तअबुदून। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई, यानी कि उन्होंने जो भी आयत पढ़ी उसमें गलती कर दी। फिर इसके बाद सूरह माइदा की आयत नंबर 90 से 91 की रूह से शराब को हमेशा के लिए हराम कर दिया गया। इसमें लफ्ज़ ख़मर यानी शराब के बजाय सक़र नशे का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिससे ये मालूम होता है कि शराब की तरह का हर नशा आवर चीज़ हराम होती है। यानी सिर्फ शराब ही नहीं बल्कि और भी जो नशे की चीज़ें हैं जिनसे लोग नशा बना लेते हैं वो भी सब हराम है।
دوسرا یہ معلوم ہوا کہ چونکہ نشے کی حالت بھی نیند کی غشی کی طرح ایک طرح کی غشی ہی ہوتی ہے، لہٰذا انسان کو یہ معلوم رہنا مشکل ہے کہ آیا اس کا وضو بھی بحال ہے یا ٹوٹ چکا ہے۔ غالباً اسی نسبت سے اس آیت میں آگے طہارت کے احکام بھی بیان ہو رہے ہیں۔ نماز کے لیے طہارت فرض ہے، ہم سبھی یہ جانتے ہیں، لہٰذا عام حالت میں تو وضو کرنے سے طہارت حاصل ہو جاتی ہے، لیکن اگر کوئی شخص جو ہے وہ جنبی ہے اور اس کے لیے فرض ہے کہ نماز سے پہلے غسل کرے، خواہ یہ جنابت کی حالت جو ہے وہ احتلام کی وجہ سے ہوئی ہو یا صحبت کی وجہ سے۔ احتلام یعنی خواب کی وجہ سے اس کو احتلام ہوا ہو۔ اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کسی کو وضو کے لیے یا جنبی کو غسل کے لیے پانی نہ ملے یا کوئی بیمار ہو جس سے پانی کے استعمال سے نقصان پہنچ سکتا ہو تو ان صورتوں میں وہ تیمم کر سکتا ہے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ میں غزوہ بنی مستلق میں اپنی بہن اسما کا ہار عاریتاً لے گئی، ہار کہیں گر گیا۔ آپ نے کئی آدمیوں کو ہار ڈھونڈنے کے لیے بھیجا، نماز کا وقت آ گیا، وہاں پانی نہ تھا اور لوگ باوضو نہ تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے تیمم کی آیت نازل فرمائی۔ سیدنا عمران فرماتے ہیں کہ کسی سفر میں آپ نے ایک جگہ پڑاؤ کیا، وضو کے لیے پانی منگوایا، آپ نے وضو کیا اور نماز کے لیے اذان کہی گئی، پھر آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی۔ جب آپ نے نماز سے سلام پھیرا تو ایک شخص کو علیحدہ بیٹھ دیکھا، آپ نے اس سے پوچھا، اے فلاں، تجھے کس چیز نے لوگوں کے ساتھ نماز ادا کرنے سے روک رکھا؟ وہ کہنے لگا، میں جنبی ہوں اور پانی موجود نہیں۔ آپ نے اس سے فرمایا تو مٹی سے تیمم کر لینا چاہیے تھا، وہ تجھے کافی ہو جاتا۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کہ پھر آپ نے اسے مٹی سے تیمم کرنے کا حکم دیا۔ تیمم کا طریقہ کیا ہے؟ سیدنا عمار بن یاسر فرماتے ہیں کہ آپ نے مجھے کسی مہم پر بھیجا، اس دوران میں جنبی ہو گیا، مجھے پانی نہ ملا تو میں مٹی میں اس طرح لوٹ لگائی جس طرح چوپایا لوٹ لگاتا ہے، یعنی لوٹ پھوٹ ہو گیا مٹی میں۔ پھر میں نے آپ سے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا تمہیں اس طرح کرنا کافی تھا۔ پھر آپ نے اپنے دونوں ہتھیلیوں کو ایک بار مٹی پر مارا، پھر انہیں اپنے منہ کے قریب کیا اور ان پر پھونک ماری تاکہ زائد مٹی جو ہے وہ اڑ جائے۔ پھر آپ نے بائیں ہتھیلی سے داہنے ہاتھ کی پشت پر اور داہنی ہتھیلی سے بائیں ہاتھ کی پشت پر مسح کیا، پھر دونوں ہتھیلیوں سے اپنے چہرے کا مسح کیا۔ سیدنا عائشہ فرماتی ہیں کہ جب آپ غسل جنابت کرنا چاہتے تو برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر نماز کی طرح وضو کرتے، پھر انگلیاں پانی میں ڈال کر بالوں کی جڑوں کا خلال کرتے، پھر دونوں ہاتھوں میں 3 چلو لے کر اپنے سر پر ڈالتے، پھر اپنا سارا بدن پر پانی بہاتے۔ یہاں سے ہمیں جو ہے وہ غسل جنابت کا بھی طریقہ معلوم ہو جاتا ہے۔ سید بن عبد الرحمن بن ابزی اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص سیدنا عمر کے پاس آیا اور کہنے لگا، اگر مجھے جنابت لاحق ہو جائے اور پانی نہ ملے تو کیا کروں؟ عمار بن یاسر نے سیدنا عمر سے کہا، کیا آپ کو یاد نہیں جب ہم دونوں ایک سفر میں جنبی ہو گئے تھے اور آپ نے نماز نہ پڑھی اور میں مٹی میں لوٹا اور نماز پڑھ لی؟ پھر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا تجھے اتنا ہی کافی تھا۔ پھر آپ نے اپنی دونوں ہتھیلیاں زمین پر ماری اور ان کو پھونک دیا، پھر منہ اور دونوں پھونچوں پر مسح کیا، یعنی دونوں ہاتھوں پر مسح کیا۔ سیدنا عمر بن عاص ایک ٹھنڈی رات میں جنبی ہو گئے تو تیمم کر لیا اور یہ آیت پڑھی، وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، یعنی اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو بلکہ اللہ تم پر مہربان ہے، بے شک اللہ تم پر مہربان ہے۔ پھر آپ نے یہ ذکر کیا گیا تو آپ نے انہیں کچھ ملامت نہیں کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہ ذکر کیا تو آپ نے انہیں کچھ بھی نہیں کہا۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ تیمم کی جو ہے وہ 4 صورتیں ہو سکتی ہیں۔ پہلی یہ کہ انسان سفر میں ہو اور اسے پانی نہ مل رہا ہو، کیونکہ کئی دفعہ سفر میں پانی ملنا مشکل ہو جاتا ہے، ورنہ اگر حضر میں بھی پانی نہ مل رہا ہو تو تیمم آپ کر سکتے ہیں، مطلب گھر میں بھی آپ کے پاس پانی اویلیبل نہ ہو۔ دوسری صورت یہ ہے کہ وضو کرنے والا بیمار ہو تو وضو کرنے سے یا نہانے سے اسے اپنی جان کا یہ مرض بڑھنے کا خطرہ ہو، مزید وہ بیمار ہو سکتا ہو۔ تیسرا یہ کہ حدث اصغر یعنی پخانہ، پیشاب اور ہوا یا مزید خارج ہونے پر وضو کرنا واجب ہے، اگر وضو کے لیے پانی نہ ملے تو تیمم کی رخصت ہے، اور جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے انہی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ چوتھا یہ کہ حدث اکبر یعنی احتلام یا جمع کے بعد غسل کرنا واجب ہے، لیکن اگر پانی نہیں ملتا تو تیمم کی رخصت ہے۔ بعض مفسرین نے اس آیت میں صلاۃ سے مراد نماز کے علاوہ مسجد بھی لی ہے، اور عابری سبیل کا مفہوم یہ بتایا ہے کہ اگر جنبی شخص کو مسجد میں سے گزرنے کے بغیر کوئی راستہ ہی نہ ہو تو وہ مسجد سے گزر سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص جنبی ہے تو وہ مسجد سے گزر سکتا ہے، مگر نماز کے لیے یا کسی دوسرے کام کے لیے مسجد میں رک نہیں سکتا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص مسجد میں سویا ہوا تھا اور اسے احتلام ہو گیا تو بیدار ہونے پر وہ مسجد میں رکے نہیں بلکہ وہاں سے نکل جائے۔ واضح ہے کہ سیدنا عمر سفر میں جنبی ہو جانے پر تیمم کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، اور ان کی کچھ سیاسی مصلحت تھی کہ لوگ اس رعایت سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، ورنہ وہ اس سنت کا انکار نہیں کرتے تھے۔ یہ نہ ہو کہ مطلب عام لوگ جیسے ہیں وہ سستی کے مارے جو ہے تیمم کرنا شروع کرتے ہیں اور وضو کو چھوڑ دیں۔ سیدنا عمر بن عاص کے پاس سوائے شدید سردی کے کوئی اور عذر نہ تھا، اور انہیں خطرہ تھا کہ اگر نہا لیا تو بیمار پڑ جائیں گے، لہٰذا آپ نے جنبی ہونے پر نہانے کے بجائے تیمم کر لیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکیر نہیں فرمائی، یعنی انکار نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس سلسلے میں وہ واقعہ بھی مد نظر رکھنا چاہیے جیسے ابو داؤد نے تیمم کے باب میں سیدنا جابر سے روایت کیا
کہ ہم ایک سفر پر نکلے، سفر میں ہمارے ایک ساتھی کو سر پر پتھر لگا جس سے اس کا سر زخمی ہو گیا۔ اسی دوران اسے اطلاع ہو گیا تو وہ اپنے ساتھیوں سے پوچھنے لگا، کیا تمہارے خیال میں تیمم کی رخصت سے فائدہ اٹھا سکتا ہوں؟ انہوں نے جواب دیا کہ تم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہو جب کہ پانی موجود ہے؟ چنانچہ اس نے غسل کیا جس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ پھر جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آئے تو آپ سے اس واقعے کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا، اللہ انہیں غارت کرے، ان لوگوں نے اسے مار ڈالا۔ جب انہیں یہ مسئلہ معلوم نہ تھا تو انہوں نے کیوں نہ پوچھ لیا؟ جہالت کی درماندگی کا علاج تو پوچھ لینا ہی ہوتا ہے، یعنی اگر کسی کو نہ پتہ ہو تو پھر اسے مسئلہ پوچھ لینا چاہیے، خاموشی نہیں اختیار کر لینی چاہیے۔ اسے اتنا ہی کافی تھا کہ وہ اپنے زخم پر پٹی باندھ لیتا اور اس پر مسح کر لیتا اور باقی جسم کو دھو لیتا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔